لدلوك الشمس إلى غسق الليل وقرآن الفجر إن قرآن الفجر كان مشهودا ومن الليل فتهجد به نافلة لك عسى أن يبعثك ربك مقاما محمودا وقل ربي أدخلني مدخل صدق وأخرجني مخرج صدق واجعل لي من لدنك سلطانا نصيرا وقل جاء الحق وزهق الباطل إن الباطل كان زهوقا سورہ بنی اسرائیل کی تفسیر کے سلسلے کی 24ویں تقریر آپ سماعت فرما رہے ہیں اور دوران تفسیر میں وہ غرر آیات جو زیر بحث آئیں ان میں سے یہ آیت جس کی ابھی تلاوت کی عزت حاصل کی گئی عالم اسلام میں اور تمام مفسرین کے پاس بڑی اہمیت رکھتی ہے. اس میں صریح حکم آیا ہے نماز کا متعلق اور وضاحت کی گئی ہے کہ اقم الصلاۃ لدلوک الشمس الى غسق اللیل. دلوک وہ لمحہ جہاں سے زوال شمس کا شمار ہو, جہاں سے زوال شمس کا آغاز ہو.
یعنی فوراً مڈ نون کے بعد، یعنی اگر کوئی ایسی ساعت آپ کے تصور میں ہے کہ جہاں آفتاب اپنے نقطۂ کمال پہ پہنچ چکا ہے اور جیسے ہی ہٹے دلو کے شمس ہے، اور الا دلو کی شمس لدلو کی شمس لام توقیت کے لیے ہے، وقت کے تعین کے لیے ہے، لام آغاز و انجام کو گھیر رہا ہے، یعنی وہ وقت جو زوال کے آغاز کا ہو اور وہ وقت جہاں زوال قریب بختم ہو. تو اس طرح سے مفسرین نے کہا لام کے اس توقیت کے اعلان نے دو نمازوں کو واجب کیا، ایک ظہر کو ایک عصر کو، ایک زوال شمس کے ساتھ ایک زوال شمس کے ختم. بالکل اسی طرح الى غسق اللیل الى غایت کے لیے ہے، اور غسق اللیل یعنی یہ مڈ نائٹ، وہ مڈ نون یا مڈ نائٹ. اور یہاں بھی یہی ہے کہ آغاز شب سے گویا نصف شب تک، تو یہاں بھی آغاز اور انجام دونوں الا میں داخل ہیں. اس واسطے مغرب اور عشاء کی نمازیں مفسرین نے یہاں سے لیں. وقرآن الفجر، اور صبح کی نماز، نماز کو قرآن کہا اس لیے کہ بغیر قرآن نماز نہیں ہے. میں ظاہر ہے کہ اس سلسلے میں یہیں سے تقریر کو شروع کروں کہ اہم ترین موضوع عقائد کے بعد وہ نماز ہے، یعنی فروع دین کی پہلی منزل، اور پھر اس قدر اہم کہ قرآن مجید میں 75 سے زیادہ مقامات پر نماز کا ذکر ہے، 75 سے زیادہ مقامات پر نماز کا ذکر ہے. اور ہمارے علماء میں خصوصیت سے جن حضرات نے آیات قرآن سے احکام لیے ہیں، یعنی حدیث کو چھوڑ کر آیات قرآن سے جائیں کام لیے ہیں، جن کو عموماً آیات الاحکام کہا جاتا ہے، وہ کتابیں جو آیات الاحکام ہیں، اسی میں کتاب مقداد سیوری کی ہے. مقداد سیوری روایت کرتے ہیں شہید ثانی سے، ان کی کتاب کا نام ہے کنز العرفان، یہ بھی آیات الاحکام پر ہے. تو اس طرح کی جتنی کتابیں آپ دیکھیں گے آیات الاحکام میں، وہاں کتاب الصلاۃ کو قائم کر کے یہ 75 سے زیادہ آیتیں ایک جگہ پہ نقل کر دی گئیں، اور ہر آیت کے ساتھ بحث کی گئی کہ اس سے کون سی نماز مراد ہے، کس وقت کی نماز مراد ہے، اور کیا ارشادات ہیں. اس کے بعد کسی کے لیے یہ گنجائش ہی نہیں ہے، کسی کے لیے یہ گنجائش ہی نہیں ہے کہ فرقہ حق عدلیہ امامیہ کے لیے کوئی یہ تصور کرے کہ ان کے پاس نماز کی اہمیت نہیں ہے، گنجائش نہیں ہے. اس وقت کہ ہمارے پاس کی اہمیت کا اندازہ آپ اس سے کر سکتے ہیں کہ ہمارے ائمہ نے عموماً مرتے وقت نماز ہی کے متعلق گفتگو کی ہے، اور اگر کہیں اس کے علاوہ آپ کو گفتگو ملتی ہو کسی اور کے مرتے وقت، آپ بتلائیں. سب سے پہلا امام
مرتے وقت پکار رہا ہے وہ اللہ اللہ فی الصلاۃ فإنها عمود دینکم، ہاں ہاں نماز کا خیال رکھو یہ تمہارے دین کا ستون ہے، وہ اللہ اللہ فی الصلاۃ امیر المومنین. اور اسی طرح سجدہ کر کے زندگی کو ختم کرنے والے جنہوں نے بتلایا کہ روح نماز جان نماز وہ اخلاص بندگی ہے کہ جہاں بندگی سجدے ہی میں ختم ہو جائے. تو اب اس کے بعد تو کوئی اگر یہ کہے کہ یہ فرقہ فقط مجلس ہی کی حد تک محدود ہے تو وہ صحیح معنی میں ہدف بنانا چاہتا ہے مجلس کو اور آپ کو اپنے مقصد حیات سے ہٹانا چاہتا ہے کہ تاکہ آپ کا رخ بڑھ جائے کہ یہ مجلس کے ہو کر رہ گئے، ایسا نہیں ہے. تو 75 مقامات سے زیادہ نماز کا ذکر، اور ایک عجیب منزل یہ ہے کہ جنہوں نے نماز کی وصیت کی ان کے متعلق قرآن مجید میں سورہ طٰہٰ میں 20 سورہ ہے. اب میں مختلف مقامات سے آیتیں پڑھتا جاؤں گا نماز کے متعلق. ارشاد وَأْمُرْ أَهْلَكَ بِالصَّلَاةِ وَاصْطَبِرْ عَلَيْهَا، اپنے اہل کو نماز کا حکم دو اور تم خود پابند رہو. مفسرین کو ایک لطیفہ ہاتھ آیا، انہوں نے کہا کچھ دنوں رسول کو یہ محسوس ہونے لگا تھا کہ علی و فاطمہ نماز نہیں پڑھتے ہیں، تو وہی آئی کہ آپ اپنے اہل کو نماز کا حکم دیجئے. تو جب یہ آیت آئی تو اس کے بعد رسول گھر پہ گئے جناب فاطمہ کے اور آواز دی الصلاۃ الصلاۃ، انما یرید اللہ لیذہب عنکم الرجس اہل البیت ویطہرکم تطہیرا الصلاۃ. محمد ابن اسماعیل بخاری رحمت اللہ علیہ نے تھوڑا سا اضافہ کیا اور کہا کہ علی نے باہر نکل کے کچھ بحث بھی کی. تو سورہ کہف کی ایک آیت کی تفسیر کرتے ہوئے 19 سورہ کی، سورہ طٰہٰ 20 سورہ ہے، سورہ کہف 19 سورہ ہے، تو بجائے سورہ طٰہٰ میں تذکرہ کرنے کے انہوں نے سورہ کہف میں تذکرہ کیا کہ جہاں یہ آیت ہے وہ کان الانسان اکثر شئین جدلا، اور انسان ہر چیز میں جھگڑالو واقع ہوا ہے. تو علی نے جو بحث کی تو کہا یہ علی کے لیے یہ آیت ہے. یہ جب رسول نے جا کے آواز دی کہ نماز پڑھو تو علی نے جدال کیا. بہرحال علی و فاطمہ نماز پڑھتے تھے یا نہیں پڑھتے تھے، ہم تو ظاہر ہے کہ کسی ایسے موقف میں نہیں ہے کہ اوقات کے ساتھ اوقات شماری کے ساتھ بتلائیں، مگر ایک بات جو یاد رکھنے کی ہے، یہ ایک آیت ہے ایسی کہ جہاں آ کے اب تو آپ کو طے کرنا پڑا کہ اہل کے معنی بیٹی اور داماد کے ہیں. آپ دیکھیں وَأْمُرْ أَهْلَكَ بِالصَّلَاةِ، تیرے اہل کو نماز کا حکم دے. تو کیا بات ہے مفسر کسی بیوی کا تذکرہ نہیں کرتا ہے؟ کیا بات ہے کہ مفسر کسی اور اہل خانہ کا تذکرہ نہیں کرتا ہے؟ اور کہتا ہے بیٹی اور داماد کے پاس گئے اور کہا نماز پڑھو، تو پتا چلا کہ نبوت کے اہل وہی ہوتے ہیں. آپ نے کہا یہ
اہل ہیں، یہ اہل بیت نبوت ہیں. اب رہ گیا یہ کہ وامر اہلک بالصلاۃ، تمہارے اہل کو حکم دو نماز کا. تو اس کے یہ نہیں معنی ہیں کہ جس کسی کے لیے کہا جائے اقیم الصلاۃ، نماز کو قائم کرو، تو چونکہ نماز نہیں پڑھتا ہے اس لیے قائم کرو. واتو الزکات، زکات نہیں دیتا ہے اس لیے حکم آیا زکات دو. یہ جس کے لیے کہا جائے اتم الصیام الی اللیل، حکم آیا روزہ جب رات کا آغاز ہو ختم کرو، تو سب دن کے چار بجے ہی کھول دیتے ہیں روزہ. آخر کیا حکم کے معنی کیا ہے؟ میری بحث کو آپ سمجھ لیں، حکم کے معنی کیا؟ چونکہ نہیں ہوتا ہے اس لیے حکم دیا. وامر اہلک بالصلاۃ، تیرے اہل کو نماز کا حکم دے. اس کے معنی یہ کہ اہل نہیں پڑھتے تھے نماز. اگر ایسا ہے تو فوراً بات کا جملہ ہے واستبر علیہ، اور تو بھی پابند رہے. دیکھا آپ نے، جہاں پہلی منزل کی تفسیر کی آیت ختم نہیں ہوئی، واو عطف کا موجود ہے اور آیت کا سلسلہ جاری ہے، اسی آیت نے وہیں سے بدلہ لے لیا. وہیں سے بدلہ لے لیا کہ جاتے کہاں ہو، اس کی بھی تفسیر کر کے جاؤ. واستبر علیہا، تم بھی پابندی کرو، تم بھی مسلسل نماز پڑھو. تو کیا یہاں کچھ کمی ہوتی تھی خدا نماز کا؟ تو اس کے معنی یہ ہوئے کہ کوئی حکم اگر کہیں قرآن میں آئے تو اس کے معنی یہ نہیں ہے کہ ایسا نہیں ہوتا ہے. اس واسطے واستغفر لذنبک، ایک مثال ہے، اپنے کوتاہیوں کے لیے توبہ کر، یعنی مطلب یہ مسلسل گناہ پہ گناہ ہو، اس لیے طلب مغفرت ہے. تو بہرحال یہ پورے قرآن پر یہ بحث محیط ہے، اور اسی انداز سے جب آپ تلاوت کریں قرآن مجید کی تو اس کو دیکھتے جائیں. اب آپ سمجھ گئے کہ قرآن مجید میں 75 مقامات سے زیادہ لفظ صلات ہے، اور طرفین نہار، طرفین لیل، اور جتنی آیتیں ہیں قرآن فجر، اس میں 5 وقتوں کی نماز کی تشریح ہمارے علماء نے کر دی ہے. بعض وقت تو اسی آیت سے علماء نے استدلال کیا کہ پورے 5 وقت اس میں آ گئے، ظہر، عصر، مغرب، عصر، ظہر، عصر، مغرب، عشاء، صبح. اور چونکہ پہلی نماز ظہر کی واجب ہوئی تھی اور ظہر سے ابتدا ہوئی تھی، اس لیے وہیں سے آیت بھی آئی، وہیں سے آیت بھی آئی کہ لدلو کی شم، اقم الصلاۃ لدلو کی شم، وہیں سے شروع کیا. آپ کو تعجب ہوگا کہ یہ سورہ اور یہ آیت، یہ سورہ اور یہ آیت، یہ سورہ کون سا ہے؟ سبحان الذی اسرا، اسرا یا بنی اسرائیل. یعنی جہاں میں نے پہلے دن آپ سے یہ عرض کیا تھا کہ یہ ہے برات استحلال، شاعری کی ایک خاص صنعت ہے کہ مطلع میں قصیدہ گو ایک ایسا مضمون باندھے کہ جس سے آخر قصیدے تک نظر جائے کہ یہ کہنے والا ہے برات استحلال ہے. بالکل اسی طرح سے سورہ بنی اسرائیل کی پہلی آیت محیط ہے تمام سورے پر، معراج رسول پر گفتگو کرتے کرتے اب گفتگو معراج مومن تک آ گئی. گفتگو معراج مومن تک آ گئی، الصلاۃ معراج المومن، نماز مومن کے لیے معراج، نماز مومن کے لیے معراج ہے. اور پھر ارشاد ہوا کہ رات کو سوتے سوتے، یعنی تہجد، یعنی سو کر اٹھنا، سو کر اٹھنا، اس میں بھی اگر اللہ کو پکارو نافلتن لک،
یعنی یہ تیرے لیے اضافہ ہے، لکا تیرے لیے اضافہ ہے، یعنی صرف تیرے لیے واجب ہے، امت کے لیے نہیں ہے. امت مطابعت کرے تو اور بات ہے، امت مطابعت کرے تو اور بات ہے، مگر وجوب کے ساتھ نہیں. کیونکہ سختیوں میں عسر میں عین سین رے، عسر میں ہم تکلیف نہیں دیتے، انسان کو مکلف نہیں بناتے ہیں اس کی حیرانیوں کے ساتھ، مگر نافلتن لک تیرے لیے. تو بالکل اسی طرح ماہ مبارک رمضان کی راتوں میں بھی پیغمبر اسلام نماز کے لیے مسجد میں آئے، سارے مفسرین نے لکھا. اور پہلے دن اپنی نماز پڑھی، مڑ کے دیکھا جماعت کھڑی ہوئی ہے، کہا تم کو کس نے بلایا؟ کہ اللہ کے رسول آپ نماز کے لیے آئے، ہم سمجھے تھے کہ شاید نماز واجب ہو گئی ہے. تم پہ واجب. دوسرے دن پھر کھڑے ہو گئے نماز کو، پھر دیکھا پھر کھڑے ہوئے ہیں. فرمایا نہیں، تمہارے لیے نہیں. دو دن آزما کر تیسرے دن سے پھر رسول گھر سے باہر نہیں نکلے. اور حضرت عائشہ فرماتی ہیں کہ ماہ مبارک رمضان میں گھر میں رسول نماز پڑھتے تھے، رسول کے لیے ہے، کسی اور کے لیے نہیں ہے. اور اگر ہے ہے تو اسی حد تک ہے کہ مطابعت رسول میں کوئی اپنے گھر میں کھڑے ہو کر. کوئی اپنے گھر میں کھڑے ہو کر نماز پڑھ لے، نماز پڑھ لے، بیس رکعت پڑھ لے، اور وقفے وقفے سے جیسا کہ آپ کو احکام مل رہے ہیں اس کے پڑھے، تو وہ مستحب ہے. اور مستحب نمازیں جماعت کے ساتھ نہیں ہوتی. اپنے مستحب نمازیں جماعت کے ساتھ نہیں ہوتی، یہ ایک مستقل مسئلہ ہے فقہ کا، اور اس پر ایک طویل بحث ہو چکی ہے. اس حد تک کہ لوگوں نے یہ چاہا کہ شب قدر کی نماز کو بھی ہم نماز جماعت سے پڑھیں، جماعت سے پڑھیں. احتیاط، انہوں نے احتیاط بس یہی کہ آپ فرادہ کی نیت کر لیجئے. اب دیکھیں جماعت سے بچنے کے لیے فرادہ کی نیت، جماعت کھڑی ہوئی ہے، پڑھا رہا ہے پیش نماز، اور وہ حرکتیں جو بھی ہو رہی ہیں پیش نماز سے وہ اس کو فالو کر رہا ہے، اور کہہ رہا ہے کہ فرادہ کی نیت سے آپ کھڑے ہو جائیے. تو اس کے معنی ہے جتنی تیزی سے لے کے جائے وہ نماز کو، سو رکعت کو شب قدر کے جتنی تیزی سے لے جائے، وہ مجبور ہے نا اتنی تیزی سے. یہ تو نہیں کہ وہ اپنی حد تک ادا کرے، سبحان ربی العظیم و بحمدہ، سبحان ربی العظیم و بحمدہ، سبحان ربی العظیم و بحمدہ، وہاں تیسرے سبحان ربی العظیم و بحمدہ تک تیسری رکعت شروع ہو رہی ہے. اس تیزی کے ساتھ، اس واسطے احتیاط کی علماء نے، اور کہا کہ اعمال ہوں، دعائیں پڑھانے والا دعائیں پڑھے، اور اس پر اجازت دے دے کہ اپنی اپنی نماز وہ پڑھیں. اور قاعدہ یہی ہے، قاعدہ یہی ہے، ہونا یہی چاہیے. تو مستحب نمازوں میں جماعت نہیں ہے. یہ مسئلہ کہنے کے لیے تو آسان ہے، مگر دور رس نتائج پر مشتمل ہے کہ جہاں استحباب آ جائے وہاں پہ جماعت کیسے ہو؟ جماعت کیسے ہوئی؟ الا من اخرجہ الدلیل، مگر یہ کہ جس کو دلیل خارج کر دے، مگر یہ کہ جس کو دلیل خارج کر دے. اور اس کے بعد ظاہر ہے میں نے جس طرف اشارہ کیا ہے وہ اذہان میں ہے، اور حضرات علماء سمجھ گئے ہوں گے کہ جہاں دلیل خارج کر دے. تو پیغمبر اسلام پر جو عبادتیں واجب ہوئی تھیں وہ امت پر واجب نہیں تھیں، امت پر واجب. اور اتنی عبادت کے باوجود پھر یہ احساس ملت کو
کہ ختمی مرتبہ سوتے سوتے گھبرا کے کھڑے ہوتے تھے، نماز کا وقت ہو گیا، یا باہر سے آئے ہیں تو لوگوں سے پوچھا، ارے تم نے نماز پڑھ لی؟ میں نے تو اب تک نماز نہیں پڑھی. جیسے خیبر، یہ واقعات ہیں، سب تاریخی واقعات ہیں. حضرت عمر سے پوچھا کہ تم نے نماز پڑھ لی عصر کی؟ کہاں، میں نے تو نہیں پڑھی. تو آپ نے دیکھا کہ جو حکم صلات لائے، جو حکم صلات لائے، اس کے لیے آن واحد کی غفلت کے معنی کیا ہیں؟ غفلت ہوئی نا، اور آیت موجود ہے، لا تطع من اغفلنا قلبہ عن ذکرنا، خبردار اس کی اطاعت نہ کرو جس کا دل ہمارے ذکر سے غافل ہو جائے. لا تطع من اغفلنا قلبہ عن ذکرنا، خبردار اس کی اطاعت نہ کرو جس کا قلب ہمارے ذکر سے غافل ہو جائے. اطیع اللہ و اطیع الرسول، من یطع الرسول فقد اطاع اللہ، جو رسول کی اطاعت کرے اس گویا اس نے اللہ کی اطاعت کی. غفلت کے بعد دیکھیں کہاں کہاں ہنگامہ آرائیاں ہیں. ذرا غور کیجئے، میں گزشتہ سال نشتر پارک میں ایک عنوان پہ تحقیق کر رہا تھا کہ ختمی مرتبہ کی سوانح حیات کس طرح لکھی جائے. ایک مستقل عنوان تھا، بہت ہی عجیب عنوان ہے کہ جس کے متعلق بعض ہیڈس آف دی ڈپارٹمنٹس نے علی گڑھ یونیورسٹی سے مجھے خط لکھا کہ یہ ان تقریروں کی کاپیاں ہمارے پاس پہنچیں، اور وہ اگرچہ میرے عقائد کے ساتھ متفق نہیں ہیں، مگر انہوں نے کہا کہ آپ کی تقریریں سننے کے بعد یہ پتا چلا کہ ہم نے صحیح اپنے معنی میں اپنے پیغمبر کو پہچانا ہی نہیں. اب اسی دوران میں تقریر میں میں نے ایک واقعے کو بتلایا تھا، صحیح مسلم، ایک عجیب واقعہ کہ صبح کی نماز کا وقت تھا، نماز جماعت کھڑی ہوئی تھی، پیغمبر آئے، اور اس کے بعد ایک مرتبہ پھر رات میں مڑ کے کہا ٹھہرو، میں بھول گیا، میں نجس ہوں، اور گئے جا کے غسل کیا، اور اس عالم میں آئے کہ آپ کے سر سے پانی کے قطرے ٹپک رہے تھے، اور اس عالم میں آپ نے نماز پڑھائی. اگر اس طرح سے پیغمبر کی سوانح حیات تیار ہو تو اسلام کا کیا مقام ہے، اور جو اسلام پر اعتراض کرتے ہیں ان کے لیے کتنی گنجائشیں نہ پیدا ہو جائیں. یہ میں نے اپنی گفتگو میں کہا ہے، ٹیپ موجود ہے، جو صاحب بھی سنیں اس کو، میری تقریروں کے ٹیپ موجود ہیں، کہ کہاں کہاں ہمارے مورخین نے، محدثین نے شان ختمی مرتبت کو سمجھنے کی کوشش نہیں کی. نہیں، فرق اتنا ہی ہے کہ آپ کو روایت مل گئی. اب روایت مل گئی، ممکن ہے راوی صحیح ہو، دوسرا راوی بھی صحیح ہو، تیسرا راوی بھی صحیح ہو، اس کا بیٹا بھی صحیح ہو، آپ بھی صحیح ہو، مگر یہ سب کی صحت ایک طرف، پیغمبر کی عصمت ایک طرف. یہ سب کا ثقہ ہونا ایک طرف، تو فقط وہاں یہ نہیں دیکھا جاتا کہ راوی ثقہ ہے یا نہیں ہے. اب دیکھیں، اگر کسی روایت سے، کسی حدیث سے، کسی جملے سے، کسی لفظ سے عصمت پیغمبر قاتم کی متاثر ہو رہی ہو، اور بسند صحیح آپ کو وہ روایت، وہ حدیث یا وہ جملہ ملا ہو، تو آپ اس سند پہ اعتبار کریں گے یا قرآن مجید کی اس آیت پہ اعتبار کریں گے کہ اللہ نے تجھ کو طاہر کیا؟ طاہا تو یہ ایک اہم مسئلہ ہے، بہت اہم مسئلہ ہے. دیکھیے، یعنی ساری محدثین کے لیے
یہ مسئلہ بڑا اہم ہے, اور یہیں ایک بحث چھڑ جاتی ہے اخباریین و اصولیین کی. یعنی وہ جو صرف حدیث کو فالو کرتے ہیں, وہ جو اصول کے ساتھ لپٹے ہوئے ہیں. تو اس طرح سے اگر یہ کہا جائے کہ ہمارے پاس تو اس کی سند ہے اور راوی بہت صحیح ہے, تو ہوگا صحیح راوی ہوگا ہوگا, مگر قبول ہم نہیں کرتے اور ہم اس کو اس قابل نہیں سمجھتے کہ کسی کتاب میں اس کا ذکر کیا جائے, اور یہ مناسب نہیں سمجھتے کہ اس کو کسی طبع کے حوالے کیا جائے یا اس کو شائع کیا جائے یا عوام کے علم و اطلاع ملایا جائے. یہ غلط ہے. یعنی ہم نے طے کیا اس امر کو. دیکھیے اسی میں ایک اور مسئلہ ہے جس پہ کل میں گفتگو کر رہا تھا کہ شعار ملت, یہ ایک نئی اصطلاح ہے, یہ اسی 20-25 سال کی, کہ جہاں اب یہ کہا جا رہا ہے کہ بھئی یہ تو شعار ملت ہے, یہ تو شعار ملت ہے. یعنی قرآن, سنت, قیاس, اجماع, اب شعار ملت یہ اس میں شامل کیا گیا کا طریقہ ہے, ملت کا طریقہ. تو اب ہم ظاہر ہے کہ ان تمام مدالیل اربعہ پہ گفتگو نہیں کریں گے جو گزر چکے, مگر یہ کہ یہ کیسے کہا جائے کہ شعار ملت حق ہے, شعار ملت صداقت پر ہے, بزرگوں کا طریقہ ہے, ہو سبوں نے یہی لکھا, درست ہے, مگر اس کے بعد کیا غلطی کو معلوم جب کر لیا جائے تو پھر اس کو دہرایا جائے گا, دہرایا جائے گا. یعنی جب یہ بتلا دیا جائے کہ یہ غلط ہے, یہ غلط ہے. یعنی میں نے اسی زمانے میں جب صحیح مسلم کے حوالے سے یہ روایت پڑھ رہا تھا کہ قطمی مرتبت نے یہ کہا کہ یوسف پہ جو تکلیفیں پڑیں اگر مجھ پہ پڑتی تو میں شاید ثابت قدم نہ رہ سکتا. دیکھیے میں نے الفاظ کو بڑی احتیاط سے ادا کیا ہے, حدیث کچھ اور ہے, حدیث کچھ اور ہے, وہ الفاظ کچھ اور ہے. اسی پر وہ مشہور ایک عالم میرے سامنے بیٹھے ہوئے تھے حنفی اسکول آف تھاٹ کے, وہ آئے اور انہوں نے کہا کہ آپ نے یہ کہاں سے پڑھا؟ میں نے کہا صحیح مسلم سے. کہا پھر اس کی تعویل کیجئے. میں نے کہا مجھے یہ آج تک نہیں معلوم ہوا, قرآن کی تعویل تو ہو سکتی ہے, یہ حدیث کی کتابوں میں بھی تعویل ہونے لگے کہ راوی نے یہ کہا اس کی میں تعویل کروں, اس کی تعویل کروں, تعویل کیسے؟ یعنی جب آپ اپنے قول کو اس قابل سمجھ رہے ہیں, اپنی سند کو اس قابل سمجھیں کہ اس کی بھی ایک تعویل ہو, قرآن کی حد تک تو صحیح ہے کہ وہ محکم ہے, متشابہ ہے, ناسخ ہے, منسوخ ہے, آغاز ہے, انجام ہے, مصلحت باری ہے, کائنات پر محیط ہے, قیامت تک کے لیے کام آ رہے ہیں, وقت و زمان کا قیدی نہیں ہے, ہر زمانے میں اس علم و عقل کے اعتبار سے غور کرنا پڑے گا, تو ظاہر ہے کہ وہاں تعویل ہے. اور پھر اس تعویل کے لیے بھی حکم دیا کہ ما یعلم تعویلہ الا اللہ والراسخون فی العلم. اس کی تعویل اللہ اور راسخون فی العلم کے سوا کسی کو نہیں معلوم ہے. اب چلے جائے کہ کوئی شخص کوئی روایت نقل کرے تو اس سے بہتر یہ ہے کہ کہہ دیا جائے کہ نہیں اس روایت میں صحت نہیں ہے, تو اس سے کوئی نقصان نہیں ہے, نہ انکار ہے قرآن کا, نہ انکار ہے رسالت کا, نہ انکار ہے توحید کا. یہ کہہ دیا جائے کہ روایت کی صداقت ہم کو تسلیم نہیں, یہ بہت اچھا ہے, بہت بہتر ہے کہ کسی روایت کے مطابق. البتہ یہ کہ قطمی مرتبت کا ارشاد ہے اور ایسا انہوں نے کہا ہے, تو قطمی مرتبت کے ارشادات کے متعلق یہ بھی دیکھنا پڑے گا, یہ بھی دیکھنا پڑے گا کہ اور بھی اگر اس قسم کے ارشادات کسی نے جمع کیے ہیں. 8 دن پہلے کہہ رہا تھا یہاں اسی اجتماع میں کہ ایک شخص نے سلام کیا صحیح مسلم, ایک شخص نے سلام کیا, آپ نے جواب سلام دے کہا کیسا ہے تو, عرض کیا کہ اچھا ہوں, کہاں تو اچھا ہے, تیرا باپ جہنم میں ہے.
वो उठ के चला, आपने वापस बुलाया, कहा तू नाराज हो गया, तेरा बाप भी जहन्नम में, मेरा बाप भी जहन्नम। सही मुस्लिम जबान पैगंबर से इस जुमले का निकलना, जबान पैगंबर से इस जुमले का निकलना, एक बाप कायम किया, बाप, एक बाप चैप्टर कायम कर दिया सही मुस्लिम के, ये इरशाद फरमाया आपने। तो क्या उस चैप्टर के कायम हो जाने के बाद, एक जलीलुल कद्र मुहद्दिस के कलम से इस हदीस के निकल जाने के बाद मैं ईमान लाऊं इस्मत पैगंबर को छोड़कर, और आबाए पैगंबर के कुफर का कायल हो जाऊं, अजदाद पैगंबर का कुफर का कायल हो जाऊं, तो जाहिर है हम उन चीज को तो बहस कर ही रहे हैं अपनी आखिरी तकरीर में, मगर इस तरह से आप वालिद पैगंबर तक क्यों गए, आप वालिद पैगंबर तक गए क्यों, इस वास्ते कि खुद पैगंबर के 40 बरस, तभी आपने सोचा, अरे नबूवत से पहले 40 बरस क्या थे, जो थे वही अब्दुल्ला थे, वही अबू तालिब थे, वही अब्दुल मुत्तलिब, और आप मुआफ करें और इसको गुलू ना समझें, जो मैं अर्ज कर रहा हूं, जो थे वही अब्दुल्ला थे, वही अबू तालिब थे, वही अब्दुल मुत्तलिब थे, ये सब औलाद इब्राहिम में थे, यख्तस्सु बिरहमत ही मन यशा, जिसको चाहता है रहमत की वजह से चुन लेता है, उसने चुन लिया मोहम्मद को, चुन लिया मोहम्मद को। मैं कुछ कहना चाहता था, कह कुछ गया, मगर जाहिर है कि मेरे हुदूद हैं, जाहिर है कि अगर विसायत मुसलसल काबिल जिक्र होती और किताबों में उसका तस्करा होता तो इनका नाम तो औसिया में था, इनका नाम तो औसियाए इब्राहिम में था, कि सिलसिले औसिया विसायत जो आ रहा है उसमें इनका नाम था। तो देखिए एक अजीब मसला है, गुफ्तगू जब छिड़ गई तो 40 बरस नबूवत के न मिलने तक, नबूवत के मिलने तक 40 साल जो गुजरे, उसके मुतालिक किसी मुअर्रिक ने, किसी मुहद्दिस ने कुछ रोशनी डाली? अरे यही कह के कि अला दीन इब्राहिम, अला मिल्लत इब्राहिम, कोई मन, और फिर यह जानते हुए कि साहेब शरीयत ईसा है, बड़ी नाजुक मंजिलें देखिए। हम एक बहुत बड़े मुसन्निफ ने कहा, और गालिबन ये जॉर्ज बर्नार्ड शॉ है, इसने कहा था कि तारीख के आगाज से न बहस कीजिए, यह बहुत खतरनाक है, तारीख के आगाज से बहस न कीजिए, यह बहुत खतरनाक है। तो बिल्कुल उसी तरह इब्राहिम नबी उल आजम, उसके बाद साहब शरीयत मूसा, मतलब ये कि जो नूह के बाद आया वो नूह की शरीयत को नस्ख करके अपनी शरीयत लाया, इब्राहिम के बाद जो आया जाहिर है वो अपनी शरीयत को लेकर आगे बढ़ा, और मूसा के बाद जो आया यानी शरीयत ईसवी, वक्त की शरीयत है, वक्त की शरीयत है। तो अब मिल्लत इस्लामिया समझाए, ये शरीयत ईसवी पे थे, शरीयत मूसवी पे थे, शरीयत इब्राहिमी पे थे, शरीयत नूह पे थे, या खुद इनका कोई ऐसा दीन था कि जहां सुकूत भी इस्लाम था, गोयाई भी इस्लाम थी? अब इसके बाद
چالیس برس یہ چالیس برس جس طرح سے بھی گزرے وہ بہت غور کے قابل ہیں بہت غور کے اور پھر اس واسطے بھی غور کے قابل ہیں کہ زمانے قبل بعثت کو زمانہ بعد بعثت پر دلیل بنایا اور کہا قد لبست فیکم عمرا من قبلہ افلا تعقلون میں نبوت سے پہلے اتنا زمانہ تمہارے ساتھ گزار چکا ہوں کہ اب بھی عقل سے کام نہ لوگے تعقل انسانی کو متنبہ کیا ہے کہ نبوت سے پہلے اتنی زندگی تم میں بسر کر چکا ہوں لقد لبستو فیکم عمرا من قبلہ نبوت سے پہلے اتنا زمانہ گزار چکا ہوں کیا تم کام نہیں لوگے اپنے عقل سے یعنی نبوت سے پہلے اگر میں نے اللہ کو منا تو حبل عزا کو سجدہ کیا تھا تو دامنگیر ہو جاؤ نبوت سے پہلے اگر بتوں کی نظر کو میں نے چکھا ہو تو دامن پکڑ لو نبوت کے پہلے اگر میں نے اوریاں طواف کیا ہو تو دامن پکڑ لو نبوت ملنے سے پہلے اگر میں نے اپنے بیٹیوں کو زندہ دفن کیا ہے تو دامن پکڑ لو ارے کسی منزل پر کوئی رسم جب توڑی گئی اور جس رسم کے لیے احکام آئے کہ اس کو ختم کرو تو کوئی آدمی ہوتا جو کھڑے ہو کے یہ کہتا کل تک تو آپ یہی کر رہے تھے کل تک تو آپ یہی کر رہے تھے آپ نے دیکھا لقد لبست فیکم عمرا من قبلہ میرا اتنا زمانہ تمہارے ساتھ گزرا ارے کبھی تو کوئی چیز ایسی بتلاؤ کہ جہاں تم یہ سمجھتے ہو کہ زمانہ نبوت سے پہلے بعثت سے پہلے میں کفار سے ملا ہوا تھا میں یہودیوں سے ملا ہوا تھا میں عیسائیوں سے ملا ہوا تھا میں مجوسیوں سے ملا ہوا تھا نبوت سے پہلے میں بت پرست تھا ایک واقعہ تو کوئی چالیس برس کے طویل عرصے میں بتلا دے بہت عجیب گفتگو ہے اور خدا گواہ ہے کہ اگر ذرا سا بھی ایک واقعہ بھی مل جاتا جہاں نہیں ملتا ہے تو وہاں تو نماز پڑھاتے پڑھاتے جا کے غسل کر کے آتے ہیں زمانے بعثت سے پہلے ایک سناٹا ہے خاموشی ہے حدیث میں تاریخ میں اسلام کی بالکل ہم کچھ نہیں جانتے اللہ کے رسول ہم کچھ نہیں جانتے تو پھر یہ آیت کیا ہے یہ آیت کیا ہے کہ عقل سے کام کیوں نہیں رہتے میں نے تم میں زندگی بسر کی ہے تو پیغمبر غلط چیلنج کر رہے ہیں پیغمبر نے جو یہ اعلان کیا ہے کہ میری زندگی تم میں گزری ہے بعثت سے پہلے تو بتلاؤ تم کو کیا شک ہے میری ذات میں افلا تعقلون کیا تم عقل سے کام نہیں لوگے اور آپ یہ کہتے ہیں ہم کچھ نہیں جانتے یعنی جس سوان عمری کو پیغمبر کو اٹھا کے دے گی اس میں یہ ہے کہ ہم کچھ بے سک آغاز بے سک بس وہیں اور پہلے اگر ہے تو بس وہی حلیمہ دائی اور پھر اس کے بعد بکریوں کا چرانا اور بحیرہ راہب تین واقعات بس اس کے سوا کاروان تجارت کے متعلق تھوڑی سی گفتگو بس یہی ہے جس پہ جو زمانے قبل بعثت کو زمانے بعد بعثت پر دلیل بنایا ان تین واقعات کی بنا پہ بڑی جی ان تین واقعات یا یہ بتلانے کے لیے کہ یہ چالیس برس ماضی کے اور نبوت کی کل زندگی تیئیس برس اس چالیس برس میں کوئی واقعہ ایسا بتلا دو کہ جس سے میرے دامن عصمت و طہارت سے کوئی داغ آیا ہو اور اس کے بعد کہو کہ نبوت اب ملی تو نبوت کے بعد کیا طاہر کہتے ہو وہ تو قبل نبوت طاہر ہے
آہستہ آہستہ فکر کر کے آپ آگے بڑھیں تو ختمی مرتبہ جب اپنی زندگی کو جو قبل بعثت ہے دلیل بنا دیں, دلیل بنا دیں, تو کوئی یہ تو نہیں کہہ سکا کہ قبل بعثت تو بندگی کرتے ہوئے رسول نہیں پائے گئے, تاریکی ہے نا, تاریکی ہے, کچھ نہیں جانتے کب کب بندگی ہوتی تھی, کب بندگی. مگر یہ ضرور ہے, یہ ضرور ہے سبوں نے یہ کہا کہ کوئی نہ تھا, اور نماز میں یہ شبلی نعمانی سیرت النبی, نماز میں ایک اور بیچ میں رسول ہوتے تھے, اور ڈوبتے ہوئے آفتاب کے مقابل میں یہ قیام و قعود کرنے والوں کے سائے دور تک جاتے تھے, اور لوگ کھڑے ہو کر یہ پوچھتے تھے کہ یہ کیا کر رہے ہیں, تو یہ کہ پڑھنے والے نماز کو ختم کر کے کہتے تھے کہ ہم دارا و کسرا و قیصر کی حکومتوں کو ختم کر کے اپنا نظام قائم کرنے والے ہیں, تو وہ ہنس کے جاتے تھے اور تان دیتے تھے اور مذاق کرتے تھے, مگر ان کو کیا معلوم کہ یہی انسان, یہی قسمت بدلنے والے ہیں انسانیت. یہ شبلی نعمانی سیرت النبی, یعنی اس میں کوئی اور نام نہیں ہے. بہت عجیب بات ہے, دیکھیے, یعنی ہمارے پاس تو ایک عجیب بحث چھڑ گئی ہے کہ رسول مبعوث ہوئے اور تیسرے گھنٹے میں جناب ختیجہ ایمان لائے, چوتھے یا پانچویں گھنٹے میں, گھنٹوں کا حساب, پانچویں گھنٹے میں علی ایمان لائے, اور چھٹے گھنٹے میں آپ ایمان لائے. تو جب ایک گھنٹے کا فرق ہے, تو شبیہ نعمانی یہ بھی لکھتے کہ وہاں اتنی جماعت تھی, جب اتنے ایک گھنٹے کا فرق تھا, وہاں تو دنوں کی باتیں بتلا رہے ہیں. جب کبھی یہ نماز پڑھنے کے لیے جمع ہوتے اور ان کے سائے دور دور تک جاتے, تو لوگ کھڑے ہو کر طنز کرتے کہ یہ ہیں جو ہماری قسمت کو بدل دیں گے. جب کچھ گھنٹوں کا مسئلہ تھا تو ظاہر ہے کہ یہ جماعت بڑھ جاتی, مگر نہیں, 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 بالکل نہیں. ایک صورت خاص ہے, وہ یہ کہ یقیناً اسلام لانے والوں نے بہت پہل کی ہوگی, جلدی اسلام لائے ہوں گے, رسول کے ہاتھ پہ بیعت کی ہوگی. مگر قصہ یہ ہے کہ نماز صورت جہاد ہے, گھر کی تنہائی میں نہیں پڑھی گئی نماز, گھر کی تنہائی میں نہیں پڑھی گئی. آپ اٹھا کے تاریخ دیکھیے, پہلی نمازیں پڑھی گئی ہیں میدانوں میں. ایک عورت سر سے لے کے پاؤں تک چادر میں ملبوس, اور ایک نوعمر صاحبزادہ اور رسول. یہ جہاد کی منزل ہے, جہاد کی منزل ہے کہ نماز کی صف نہیں ہے, باطل کے مقابل میں حق کی صورت سے آیا ہے. یہ ابتدائی نماز. اب اس کے بعد ظاہر ہے, جیسا کہ میں نے عرض کیا آپ سے, کہ ایک عجیب بحث چھڑی ہے اس اہم ترین آیت میں, اور میں چاہتا ہوں کہ اس کے ہر پہلو کو آپ کے سامنے میں پیش کر سکوں, اور وہ توفیق مجھے خداوند علی اعلی عطا کرے کہ میں سمجھا سکوں بعض مسائل کو. دیکھیے, یہ وہ منزل ہے کہ جہاں پہلی وحی آئی. پہلی وحی خدا گواہ ہے کہ اگر فاتحۃ الکتاب کو پہلے رکھنے کا حکم نہ ہوتا بعض مصلحتوں کی بنا پر,
فاتحت الکتاب کو سورہ حمد کو بعض مصلحتوں کی بنا پر پہلے رکھنے کا حکم ہوتا تو پہلی وحی میں جو سورہ آیا ہے سورہ اقرا آدم سے لے کے قاتم تک ایک ایک چیز کو گھیرے ہوئے بہت دن ہو گئے بہت دن ہو گئے کوئی 11 برس ہو گئے میں نے اس سورے کی تفسیر کی تھی کھارادھر کے امام بارگاہ میں بہرحال اس کا تو کوئی وقت نہیں ہے مگر آپ اپنے تلاوت کے دوران میں ماہ مبارک رمضان کے کچھ دن باقی ہیں یہ سورہ ضرور پڑھیے اور بہت غور سے پڑھیے اور اس میں دیکھیے کہ اس سورے میں کیا کیا ہے پہلی وحی آئی بسم اللہ الرحمن الرحیم اقرا بسم ربک الذی خلق خلقت سے آغاز تکوین سے آغاز پھر یہ کہ بتلا بھی دیا خلق الانسان من علق اور پھر علق کے معنی پہ تمام دنیا نے بحث کی ہے کہ علق صرف بستہ لہو نہیں ہے جرثومہ حیات ہے جرثومہ حیات ہے اور پھر اس کے بعد علم کی بحث پھر اس کے بعد علم بالقلم سے بحث اور پھر اس کے بعد ایک مرتبہ پیغمبر کی نماز سے بحث ارائیت الذی ینہا عبدا اذا صلا تو نے دیکھا اس بندے کو کہ روک رہا ہے روک تو نے دیکھا اس کو جو میرے بندے کو روک رہا ہے نماز سے ارائیت الذی تو نے اس کو دیکھا ینہا عبدا اذا صلا یعنی دیکھا آپ نے وہی جس دن پہلی آئی اس دن نبی نماز پڑھ رہے تھے دیکھیں اور وضاحت کیا چاہیے آپ کو فرق اتنا ہے کہ پہلے گھر کی تنہائی میں نماز تھی اب جہاد تو یہ گھر کا گھر نمازی تھا پیغمبر اگر مارکہ جہاد میں نماز پڑھتے تھے یا کھلے میدان میں نماز پڑھتے تھے تو عبد المطلب نے عبداللہ نے ابو طالب نے گھر کی تنہائیوں کو پسند کیا ہوگا اس لیے کہ مکلف نہیں تھے باہر آنے پر خیر اگر وہ ایمان ہے اور عقیدہ ہے اور میں غلو کر رہا ہوں تو چھوڑ دیجئے مجھے معاف کیجئے مگر اس آیت کے معنی بتلائیے ارائیت الذی ینہا عبدا اذا صلا تو نے دیکھا پہلی وحی ابھی آئی ہے اور یہ پہلی پانچ آیتوں سات آیتوں میں سے ہے اب یہ نہیں کہ وقفے سے دوسری آیتیں آئی ہیں سب کو معلوم ہے اقرا پہلی وحی اس سے پہلے وحی نہیں آئی اور اسی اقرا پر ہنگامے جبریل نے دبایا کس کے اور آپ ڈر گئے کا اقرا اور آپ نے کہا میں پڑھتا نہیں ہوں پڑھنا لکھنا نہیں آتا ہے تو عجیب بات ہے دیکھیے یعنی کتنی نزاکت ہے تقیل میں تعقل میں تصور میں کیا کر ہوتا کیا ہے وہ جبرائیل کہہ رہا ہے اقرا وہ جبرائیل یہ نہیں کہہ رہے لکھو ارے اپنے دور کے کسی جاہل کو بلائیے کمیاں یہ بولو تو وہ یہ کہے گا کہ مجھے کچھ نہیں آتا آپ سمجھے شروع ہو رہا ہے اقرا اکتب نہیں ہے کہ لکھو تو آپ کہتے ہیں مجھے لکھنا نہیں آتا ارے یہ تو بولنا ہے دہرانا ہے دہرانا ہے ہمیشہ چھوٹے چھوٹے بچوں سے کہا جاتا ہے بھئی یہ دعا یاد کرو درود پڑھو کلمہ پڑھو اصول دین پڑھ کے سناؤ چھوٹے بچوں کو جن کو لکھنا پڑھنا نہیں آتا ان کو بھی یہ چیزیں معلوم ہے کہ آواز پر آواز کیسے نکالتے ہیں اقرا اور آپ نے کہا مجھے نہیں کہا تو ظاہر ہے کہ
उस्ताद बन के आए थे, तो उन्होंने अपने बाजुओं में लेके दबाया पैगंबर। पैगंबर ने कहा कि मुझे शदीद तकलीफ महसूस है, और मैंने कहा इकरा। तब इस मंजिल पे लाके, इस मंजिल पे लाके आपने पढ़ाया है नबी को, और फिर बिस्म रब्बिकल्लज़ी खलक, खलक अल-इंसान मिन अलक, इकरा व रब्बुकल अकरमुल्लज़ी अल्लम बिल कलम, अल्लम अल-इंसान मा लम यअलम। उस रब का नाम लेकर पढ़ो जिसने कलम से इल्म दिया, और इंसान को वो इल्म दिया जो इंसान नहीं जानता था, और उसके बाद इंसानियत की फितरत में बहस हुआ। इंसानियत की फितरत में बहस हुई कि जरा सी दौलत मिलती है तो कैसे अकड़ता है, ये इसी सूरह का। अपनी हकीकत को कैसे भूल जाता है, अपने आगाज को कैसे भूल जाता है, ये इंसान का आलम है, ये सब इसी सूरह में है। और उसके बाद अरईत अल्लज़ी यनहा अब्दन इज़ा सल्ला, तूने देखा उसको रोक रहा है मेरे बंदे को जब वो नमाज पढ़ता है। सारे मुफस्सरीन ने कहा सल्ला नमाज पढ़ना। शाह अब्दुल अजीज देहलवी ने कहा कि ये इस आयत से अबू जहल मुराद, कि अबू जहल पैगंबर को नमाज पढ़ते हुए देखकर नजदीक आया, नजदीक आया, और ऐसा मालूम हुआ कि अबू जहल को कि कुछ परों ने, ये उनके हाशिए में ये अल्फाज हैं इसलिए मैं उसको दोहरा रहा हूं, परों ने अबू जहल के जिस्म को तकलीफ दी, ऐसा मालूम हुआ कि पर चुभ रहे हैं, ये भाग है, कोई नजर नहीं आया। अबू जहल कहता है ऐसा मानता है कि यकीनन कोई ऐसी मखलूक थी अतराफ जिसके पर थे और वो पर से मुझे तकलीफ दे रहे थे। ये हाशिए में है, ताज कंपनी का कुरान मौजूद है। तो अब अपने बंदे की हिफाजत के लिए जो नमाज में खड़ा हो, इतने इंतजाम की जरूरत पड़ी, इतने इंतजाम की जरूरत पड़ी कि कोई खड़ा हो जाए, फरिश्ता हो या कोई और मखलूक हो, परियां हो, जिन हो, मलक हो, कोई हो, बल्कि पर वाली मखलूक थी, और उसने चुप होया और भागा। और अब दूर से उसने ताने दिए और तंस किया। तो इस मंजिल पर गालिबन इसका आपको इल्म होगा कि अबू तालिब जब कभी ये होता दूर खड़े होकर निगरानी करते, निगरानी करते। अब वो पर चुभ रहे थे या अबू तालिब की आंखों के तीर चुभ रहे थे, अबू तालिब की रिवायत मौजूद है, अबू तालिब खड़े होते। चुनाचे खुद शिबली ने लिखा, शिबली ने लिखा कि एक रोज जाफर आ गए तो कहा जाफर तुम क्यों नहीं खड़े हो जाते, तुम भी जाओ अली के बाजू खड़े हो जाओ, अली के बाजू खड़े हो। तो आपने देखा कि जो तबलीग की मंजिल पे साथ साथ हो पैगंबर की, कि तुम भी जाओ तुम भी खड़े हो जाओ। तो इस तरह से आगाज नमाज का। अब ये नहीं मालूम, बजाहिर तो यही है कि सूरह इकरा के साथ ही नमाज, सूरह इकरा के साथ ही नमाज, अरईत अल्लज़ी यनहा अब्दन इज़ा सल्ला, और उसके बाद उससे कहो कल्ला लैनियम लम यंतही लनस्फाम बिन नासिया नासियतिन काज़िबतिन खातिया, इसकी झूठी पेशानी को हम ऐसा दाग देंगे, ऐसा दाग देंगे कि ये कयामत में भी पुकार उठेगा। और इससे कहो, इससे कहो अब इस वक्त को फल यदो नादिया, इससे कहो
اب نادی عربی زبان میں محفل کو کہتے ہیں، مجلس کو کہتے ہیں، یعنی جہاں سب لوگ جمع ہیں، یعنی اپنی انجمن. فلیدعو نادیا، یہ بلائے اپنی انجمن کو. نبی اکیلے، وہ چھوٹا بچہ ساتھ. فلیدعو نادیا، بلائے بلائے اپنی انجمن کو. سندعو الزبانیہ، ہم جہنم کے بھڑکتے ہوئے شعلوں کو بلائیں گے. جہنم کے بھڑکتے ہوئے شعلوں کو بلائیں گے. کتنا جری ہے پیغمبر، کتنی شجاعت ہے پیغمبر میں. پہلی وحی، کلو لئن لم ینتہی، اگر یہ نہیں بعد آئے گا اور اسی طرح سے تم کو ستائے گا. فلیدعو نادیا، بلائے اپنے آدمیوں کو، بلائے اپنی انجمن کو، بلائے سندعو الزبانیہ. اور اس کے بعد اب سجدہ واجب ہے، اس لیے آخر کے دو لفظ نہیں پڑھوں گا. پہلی وحی سجدہ واجب، کیا سورے کی شان ہوگی کچھ اندازہ تو کیجیے. سورے کی شان کیا ہے؟ نماز کا حکم آیا اور اس طرح سے آیا کہ نماز کو تم قائم کرو اے رسول. نہیں، دیکھیے بڑی عجیب منظر ہے، ابھی وہی آئی کہ اقیم الصلاۃ، تم نماز قائم کرو. نہیں، میرا بندہ نماز پڑھتا ہے تو وہ روکتا ہے. یعنی ایک واقعے کو بیان کر رہی ہے وہی. اب یہ نہیں معلوم کہ یہ واقعہ کب سے جاری ہے. تو نماز ان کے گھر کی رفتار ہے. نماز ان کے گھر کا چلن ہے. اسی لیے قرآن مجید نے کہا رہی تو الذی ینہا عبدنی ذا صلی اللہ، دیکھا روکتا ہے میرے بندے، روکتا ہے جب وہ نماز پڑھتا ہے. اذا صلی، یعنی یہ نہیں کہ جب ہم کہتے ہیں میرے بندے نماز پڑھو اور وہ نماز پڑھنے کے لیے کھڑے ہوتا ہے تو وہ روکتا ہے. نہیں، وہ پڑھتا ہے. وہی ابھی آئی اور نماز یہاں ہو رہی ہے. نماز آنے، وہی آنے سے پہلے نماز ہوئی، اور وہی آنے سے پہلے جس کو خدا نے حلال کیا وہ پیغمبر کے پاس حلال تھا، جس کو خدا نے حرام کیا وہ پیغمبر کے پاس حرام. اب اس کے بعد آخری منزل دعا کروں گا. یہاں سجدہ واجب نہیں ہے، میں جہاں بتلاؤں گا آپ کو تو وہاں اردو میں میں ترجمہ کر دوں گا تاکہ آپ کو زحمت نہ ہو. کلا لا تطعہ، ہاں ہاں اس کی اطاعت نہ کرنا، یہ ہے حکم. نماز کا حکم نہیں ہے. پہلی وحی اطاعت سے بحث کر رہی ہے. یہ اطاعت اتنا اہم مسئلہ ہے، اتنا اہم مسئلہ ہے اطاعت کا، کہ پہلی وحی میں ارشاد ہوا کہ میرا بندہ نماز پڑھتا ہے وہ روکتا ہے، وہ دھمکاتا ہے، وہ دولت مند ہے، وہ اپنے دولت کے نشے میں چور ہے، ہم اس کی جھوٹی پیشانی پر داغ دیں گے اور ہم جہنم کے شعلوں کو بلائیں گے. وہ اپنی انجمن کو بلائے، وہ اپنے چاہنے والوں کو بلائے. کلا لا تطعہ، خطا، اس کی اطاعت نہ کرنا. حبیب لا تطعہ، لا تطعہ، اب کیا کرنا؟ اس کی اطاعت نہ کرنا. اور پھر اب دیکھیے یہ اردو ترجمہ ہے، اس کے دو ہی لفظ ہیں عربی میں، دو ہی لفظ ہیں اس کے، جہاں سورہ ختم ہوتا ہے جہاں سجدہ واجب ہے، مگر میں اردو ترجمہ کر رہا ہوں. نبی اس کی اطاعت نہ کرنا، سجدہ کرنا قرب حاصل کر لو، سجدہ کرنا تقرب حاصل کر، سجدہ کرنا نزدیکی حاصل کر لینا. سجدہ کرو مقرب ہو جاؤ، سجدہ کرو قربا میں آؤ، سجدہ کرو تقرب کمال پاؤ. پہلی وحی، آغاز انجام سب کچھ اسی وحی، اور اسی پر تاریخ اسلام، جس نے جہاں سجدہ کیا قرب کمال ملا. یا ایتها النفس المطمئنہ ارجعی الی ربک راضیۃ مرضیۃ.
الہی و سیدی و مولایا و ربی. خداوندہ ہم کو کامل ایمان کا، ہمارے حوائج دینی و دنیاوی بلّہ پروردگار واسطہ محمد و آل محمد کا، مملکت پاکستان کی حفاظت ہو، تعجیل فرمائیں.